بر محمد و آل محمد غلام تر صلوات. ابھی آپ کے سامنے شہنشاہ مسدس جناب لیاقت عباس سمندوانا وہ خطاب فرمائیں گے، ان کے بعد نوجوان خطیب حافظ سید ابو ذر شیرازی، ان کے بعد ذاکر اہل بیت ملک مختار حسین کھوکر، نجم الحسن نوتک، ناہید جگ، کامرین کامران بی اے، اور آخر میں سردار وسیم عباس بلوچ. یہ ایک التماس دعا ہے، کوئی محمد سفیان نوجوان ہے، وہ بیمار ہے، وہ پریشان ہے، مولا پینگن پاک اس پریشانی دور فرمائے. اور یہ کسی نوجوان کے یا کسی آدمی کے یہ دوائیاں ہیں، گر گئی ہیں، مبارک ہسپتال کی دوائیاں ہیں، اگر کسی کی ہوں تو وہ مجھ سے لے سکتا ہے. ابھی آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت شہنشاہ مسدس بحر مصائب جناب لیاقت عباس سمندوانا. بندے تو جاگ دے رہے رہی ہیں، سانوں پتہ نہیں کیا لگتا جاگنے آئیے سکتے ہیں. ٹائم تو بس وہی پڑھتے ہیں یا لگتے ہونے یا باندھتے نہ ہونے، محسوس تو نہیں کیتا یہ وجہ ٹائم یہ بات ہے. سلوات مجلس والی پڑھو تو شروع کراں. مینو آواز جس سدھا کرنے دے کوئی ادھا گھنٹہ تو لگ سی، پہلو بولتے تو ویکھاں بلیندا کیویں آ. یہ اجازت گلوں سے کھینچ کے عطار نے خراب کی بو. سونا بولتے ہو، سونا. پچھلی رات نظر ہی نہ لگنے، پچھلی رات آتری اتر فروش، ہون تو دکان ہوئی اگلے دور چ سندوکڑیاں چاہ اڈیا نو مسیتا نو آتری گلی دا موڑ مڑیا تے اگے کوئی اس تو پہلو اپنی خوشبو وچ مست بیٹھا ہی. اس ملنگ نو یال ہی مدد نہ بلایا، ملنگ آخیا پہلا بندہ جی ہوں میں پچھلی رات تے متھے لگا، پہلا بندہ پچھلی رات میرے نالو لگیا تے یال ہی مدد نہیں سو آخیا.
ہے آتری وت ان کائی میں کر چھوڑا مینو جو نسو آلی مدد آخیا کائی تکلیف اس بہتے ہوئے آتری نو کنڈو ویک کے آخیا گلوں سے کھینچ کے اتار نے خراب کی بو اللہ کی قسم ہے جی سارے بندے بولے آئے تو جھٹ پڑسا نہیں تو اتنی ریت رات جاگنے چنا ذات کریں گے سمجھو پانچ بارے پڑھ لیں گے دمی سل تھی بہوں گا سول لانا پڑھی نہ گئے چار مجل سوا دھو گیا دوری ترن دے گلوں سے کھینچ کے اتار نے خراب کی بو اتر فروش پچھا مڑیا دھمی نال ملنگ جملہ چنگا نہیں بولیا او تنگ آئی یالی مدد نہیں بولیا آتری آخیا پہلے بندے ہی میری محنت تے اعتراض کیتا ہے مینوں کی لبنا اس کو پوچھا تو سہی میں محنت کر کے پھول گول دی خوشبو کٹھی کر کے رکھنا مینو آنا خراب کی بو جی جی میں نیڑے آ بھائی جی میں ضروریت شاری بیٹھے بھائی اتنا نیڑے آیا نا تو ملنگ اگلا شیر کسیا میں انہوں نے کسا جڑے رسیاں نال بھائی مشکا بنائی بیٹھے ملنگ آخیا گلوں سے کھینچ کے اتار نے خراب کی بو آتری ادا کیوں ادا کہاں علی کا پسینہ کہاں گلاب کی بو خون دا پیغام آئی جل دوا نارا ماریا نے یہ تاری بے حصی ہے گلوں سے کھینچ کے اتار نے خراب کی بو ملنگا دے کہاں علی کا پسینہ کہاں گلاب کی بو پتا کیویں آتا اسی لیے تو نکلتا ہے عطر مٹی سے بسی ہوئی ہے اسی میں ابو تراب بس فضائل اتنا کافی ادھائی دا ٹائم ہے وقت ہے علی اصغر دی ماں دا اس نے ماما یہ بھی انہیں دلے چومن جا تے ہاتھ مار تے بیٹی ان سکتا ہے جا گئے مجھے
بیٹھے ہو. سونا علی اکبر آئی دفنایا علی اصغر. نہ سونے جی جھولی چ اولاد کوئی نہیں, کوئی پرواہ نہیں. جرا اولاد رکھ دے گل سنے جی دا اڑا 18 سالاں دا یوں نس دفنایا. کوئی سید بیٹھا جڑا دسے 6 مہینے اللہ لکیندا کیوں آئی. 18 سالاں دا میدان وچ رکھدا کیوں آئی. مجبوری آسو جو گھوڑے دے سونگ لو اے اس طرح نہیں جا سکدا. اج قسمت نال مینوں کربلا چ لگنا پیا. کوئی تو تواڈے چ لگے ہو سی, ہر کوئی بے کفن آکھے. ذریت مدن سلام کرے نا تو بے کفن نہ. میں لگیا میں ویکھن 72 کفن لے, ہر جنازے کول کائی نہ کائی مستور موجود. کوشش کرنا, کوشش ہی ہے نا. دیکھو جی کوئی بندہ قرآن راہل تو بغیر نہیں رکھتا. مینو راہل مسائب لبے نا تو میں حسین کا مسائب پڑھنا. تو مومن کا دل ہے راہل جتھے میں مسائب کا قرآن رکھنا. جب مینو تیرے سینے والی جا کھلی نظر آئی تو میں ارمان پڑھسا. پھر سن میں کیا کہ پوتر کیوں منگنا ہے جب میں مرا کوئی وارس ہو گئے پوتر ہو نہیں تو جی بھی منگے گا. کیوں نہیں منگتا جی, زمانہ کیوں جی یہ جی منگی کر. حسین کوئی آخے جی خیمے علی اکبر نہ ہوئے مینو ویڑا چنگا نہیں بنا. آخیس جی گھر عباس نہ ہوویلی چنگی نہیں لگتی. تیرے مجنو بھی مام آخیا جی حویلی سکینہ نہ ہو. میں تیری دلیری نو سلام کرے نا اج دے چڑے نا تو جی گھر بنی جی چھوٹی تھی اج ہاتھ کری نا تو اج ہاتھ نہ کرے. کچھ سی بابا میرے چاہیا کیوں نہیں آخری میں وہ مسائل سنایا جی مسائل ہر ممبر تو سمجھا نا جی اس واسطے منگی کر
کوئی جو نہیں آیا رسول دے میت تے، میت بے فارس نائی کیوں جو بطول رو منا دیا. کی میں سمجھا ہوں تیوں چھوٹی عمر چ پتر دھی ہوں منی جھولی چ بھائی بیٹھوں میں پتر نو اتو دھی آ بنی کوشش تو کرے ایک بار پتر اٹھا چھو دین بہا لے تے پتر پوچھے بابا میں اٹھایا کیوں ہے جی بھائی کیوں ہے نو آنکھیں تو بختاں دا مالک ہے اے جی میرا بھوکت لے جی اس کو ذری سختی محسوس کرے تو انہوں آنکھ دے میں لگے نہیں انہوں آنکھ چھوڑے ہیں جب میرے آخری سا ہے میں تو سب بیرامہ بیراست کو لڑ پمنا ہے ایک ایدھی ہے یہ میرا مڑ مڑ موں بیک کیا سی تیرے بار بھر جانیوں کی مرضی تیرے بابا میں تیری حویلی تیرے آنکھ دوسران ہی میں میرا یہ یاد ہے ضروریت ایک گل کر کے نا کوئی نو مجمع چ اٹھاواں ایک گل کر کے دساں جے تینو گھر دا راہ آوے تے مینوں قتل کر چھوڑے ای چوکھا مجمع دو چار ہزار بندے ای چار ہزار بندہ اٹھی وے ایتھے بیبی نو سڑ کے آنا تو ممبر تے آ تے انہاں نو آکھ میری چون سالاں دی تھی کھڑی اس چار ہزار سر ممبر تے آنا علی دی دھی شام دی تھکی ہوئی سائیں جے میں ممبر تے بخت منگانا تے مینوں موت دے جدا میں منگدا ہی جو کو جان جیواں تے جملت تیرے دکھ دا وہ بولنا جو گھر تائی لوگ آکھن واقعی غریب ایڈی حال اتنا مجھے میں ایک سوال کر کے بس مسائل دہ ایک وین آکھتے بس زیادہ نہیں رات دیا مجلس ہے اتنا لمبا مسائل نہیں پڑھنا چاہیے پھر بھی کوشش کرنا کائی ماں جوان میت تے روندی پی ہو نا پوتر تے اچانک ایک جوان اندر آوے بغیر دسن دے دا منہ چوم تے کوکا مار کے روئے اون بند نک تے باہر لے ونجن دفن تو فوراً بعد ماں پر چاونی جلن تو پہلو لگ دیا نو اکسی وانو کوئی پتہ ہے جیرا جوان میرے پوتر تے کوکا مار کے رہا ہے کوہدے کی کوئی جاند ہے میں تن دعا کرے نا جیرا کوکا مار کے رہا ہے انشاءاللہ ماشاءاللہ تو بطول پچھ دی جے میرا بے کم ہر نائی بے کھا کوکا مار کے رہا ہے میں بس میدان سوائیاں دے کے رکھو جڑے بندے منوائیں گے نام بھی کئی غرض ہوندی ہے میری ایک غرض ہوندی ہے میں جو اتھے نہ روا سکنا تھے کوئی بندہ سنتے گھر وان کے مسلح کے بائے تے یاد چکرے کی میں آکھیا سوں کی میں آکھیا سوں ماما دھیاں دا مقدر وے سمن دوانے لے کی میں آکھیا ہی جیدہ بھیرا کوئی نہ یوں نو ویڑے چھ وڑ کے مارے آنے سمن دوانے لے کیوں مارے
کہ آج کوئی نائی امت ویڑ چوار کے ماریا ہے کہ جیدے اٹھارہ بھیرا ہائیں ان چھتری شہر چوارے ہیں چار ہو رہی اکثر میں مجلس کو حق کے کوئی زندگی امن چ گزارنی زندگی تو جی مسائل پڑھ دیا گزرے
ਇੱਚੀਆਂ ਦਾੜੀਆਂ ਲੈ ਬੈਠੇ ਨ ਹੁਣ ਵੀ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਵੱਖਰਾ ਲੈ ਲੈ ਸੀ ਬੇਟਾ ਮੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਕਰੇ ਮੈਂ ਅਕਸੀ ਧੀ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਇਆ ਅਕਸੀ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਮਿਲਣ ਆਇਆ ਅਕਸੀ ਤੋਂ ਹੀ ਡਿੱਠੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਦਾ ਹੀ ਸੋਚਿਆ ਅਲੀ ਯਾਦ ਹਸਨ ਵੇਖਾ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਵਸਦੀ ਕੀ ਹੈ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤੇ ਟੱਕਰਾਂ ਮਾਰ ਗਿਆ ਦੋ ਸੀ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਸਕੀਨਾ ਸੁਨਾ ਨਿਭਰੀ ਕਿਵੇਂ ਪਈ ਹੈ ਯਾਦ ਯੋਸੀ ਬਾਬਾ